السلام علیکم سامعین، 17 شعبان المعظم ہے، 10 مارچ ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات جامعہ اشرف العلوم رشیدی گنگو کے شعبہ تجوید کے استاد قاری مشکور احمد رشیدی قاسمی کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ دراصل یہ تلاوت نئی دہلی مصطفی آباد کی نورانی مسجد میں کی گئی ہے، جہاں مولانا شوقین رشیدی قاسمی خطیب ہیں۔ یہاں شب برات کے موقع پر مفتی محمد عمران قاسمی کا خطاب بھی ہوا ہے، اسی مناسبت سے یہاں قاری مشکور کی تلاوت اور نعت ہوئی ہے۔ دونوں ہی پیش خدمت ہیں، موقع کی چند تصاویر اور ویڈیوز بھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیا شان ہے،
فرما رہے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ آپ کی امت کی کیا شان ہے کیا شان تمہاری امت کی وہ حق سے ملی عظمت جس کو کیا شان تمہاری امت کی وہ حق سے ملی عظمت جس کو کرتے ہیں تمنا جس کے لیے کرتے ہیں تمنا جب حشر میں نفسی نفسی کا ہر سمت عجب منظر ہوگا آئے گی شفاعت کو اس دم آئے گی شفاعت کو اس دم نبی اللہ نبی اللہ بلوانی حبیب اللہ